बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कुक अपने आज़ी हूं। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब, वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से इनका ताल्लुक है, आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं, सुनते रहते हैं। ज़ंजानी साहब के साथ आज मैंने बात करनी है, ये जो मार्च का महीना, इसमें कौन से ज़ोडिक साइंस ऐसे हैं जिनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हासिल होने वाले हैं, पैसों के हवाले से हों, रिश्तों के हवाले से हों, सेहत के हवाले से हों, क्या क्या बेनिफिट्स होंगे और ज़ोडिक साइंस कौन से हैं वो ज़ंजानी साहब से जानते हैं। इनकी रीडिंग सन साइन से होती है, मून साइन से होती है या असेंडेंट से, ये भी ज़ंजानी साहब से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत मैं से? बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से, सही है। अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने कीमती वक्त आपकी दिया अपना। मोहब्बत कौकब। और वीडियोस जैसे कि अब तक तो मेरा से व्यूअर्स को पता ही है कि मेरी जो वीडियो होती है वो अकॉर्डिंग टू सन साइन यानी कि आपके ज़ोडिक साइन से होती हैं, क्योंकि हर फर्द को ना ही अपना मून साइन पता है और हर फर्द को ना ही असेंडेंट पता है। मतलब आधों को तो ये भी नहीं, आधों से ज़्यादा को पता ही नहीं होगा असेंडेंट कहते किसको। जी तो इस एतबार से सिर्फ ज़ोडिक साइन को ही लेके हम लोग चलते हैं और सिर्फ स्कूल ऑफ थॉट जो है वो मैं बता रहा होता हूँ अकॉर्डिंग टू वैदिक स्कूल सिस्टम। ठीक है। अब वैदिक स्कूल सिस्टम के अकॉर्डिंगली मंथ ऑफ मार्च को हम देखें तो मार्च के महीने में हमारे पास 3 से 4 कुछ ऐसी खूबसूरत चीज़ें हैं जो कि सितारों की नज़रात की शक्ल में है। ठीक है। फिर उसके बाद शर्फ आ रहा है एक, उसकी शक्ल में है। और फिर उसके बाद शर्फ कमर इस महीने मतलब आएगा, हर महीने आता है, लेकिन इस महीने एक अच्छी चीज़ ये है कि कमर की अरूजी पोजीशन आएगी इस महीने 2 मरतबा। अच्छा। एक तो शुरू में आ जाएगी बिल्कुल 1 मार्च से, और फिर एक बिल्कुल एंड पे जाके आएगी 28-29 मार्च को भी। तो ये चांद का 2 दफ़ा अपने अरूजी बुर्ज में एंटर होना, ये हमारे पास मज़ीद कुछ ऐसे ज़ोडिक साइंस को ट्रिगर कर देता है कि जो ज़िंदगी में खुशकिस्मती समेटेंगे। ठीक है। बरकत, ब्लेसिंग, पॉजिटिविटी, स्टेबिलिटी, ठहराव, इस्तिकामत ज़हनी तौर पे भी और इस्तिकामत पैसे के एतबार से भी। ठीक है। फिर उनकी ज़िंदगी में एक पुरसुकूनियत आना शुरू होगी, उनको तबीयत में बेचैनी का अंसर ख़त्म होगा, ज़िंदगी में जो तफक्कुरात हैं, फ़िक्रमंदियाँ, उलझनें और खामखा रिश्तों में जो कदूरतें, नफ़रतें, गलतफ़हमियाँ, ये ख़त्म होना शुरू होंगी। ठीक है। तो बेसिकली जिन ज़ोडिक साइंस का ज़िक्र आज मैं करूँगा, इनकी ज़िंदगी में हर गुज़रते दिन के साथ कुछ ना कुछ अच्छा होना शुरू होगा, ठीक है। बेहतरी होना शुरू होगी, पॉजिटिविटी आना शुरू होगी। अब इसमें पहला जो ज़ोडिक साइन बनता है वो आएगा टॉरस बुर्ज साथ। ठीक है। टॉरस वालों की ज़िंदगी में देखें तो मंथ ऑफ मार्च इनके ख्वाबों के पूरा होने के एतबार से बहुत अच्छा है। बिल्कुल ठीक। ख्वाबों का पूरा होना किसी तौर के ऊपर जो इन्होंने बहुत तवील अरसा से अपनी कुछ ख्वाबों के साथ साथ अपने जज्बात, अपने इमोशंस और अपनी तवक्कुआत भी सजा रखी हैं लोगों के साथ, ठीक वो है। तवक्कुआत इनकी पूरा होने का वक्त मंथ ऑफ मार्च में है। और मंथ ऑफ मार्च में इनकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे लोग भी एंटर होंगे जो कि इनके साथ बहुत मुखलिस हैं ठीक है। और सिंसेर हैं। तो मंथ ऑफ मार्च इनकी ज़िंदगी में वुस्अत अहबाब का भी है कि कुछ नए लोगों का दाखिला इनकी ज़िंदगी में कुछ रुकावटों को दूर करेगा, ठीक है। कुछ परेशानियों को दूर करेगा, कुछ इख्तलाफात को ख़त्म करेगा जो कि इनके बाहमी तौर के ऊपर अजीज़ व क़ारिब या बहन भाइयों के साथ है। ठीक है। फिर इस एतबार से भी ये मंथ इनकी ज़िंदगी में अच्छा है कि इनके करियर में थोड़ी-सी इनको ग्रोथ देखने को मिलेगी। अगर ये ज़ाती बिज़नेस कर रहे हैं तो उनमें कोई अच्छी बिज़नेस अपॉर्च्युनिटी मिल सकती है और फाइनेंशियली तौर के ऊपर बिज़नेस में जो इनकम है, उस इनकम में बढ़ावा नज़र आता है। बिल्कुल ठीक है। फिर मतवक्को तौर के ऊपर इनकी ज़िंदगी में ऐसे अमूर नज़र आते हैं जो कि इनके पॉसिबिलिटी तौर के ऊपर इस तरह के होंगे जो कि अपनी मोहब्बत से जुड़े हैं और औलाद से लिंक्ड करते हैं। ठीक है। तो मोहब्बत और औलाद से जुड़े हुए जितने भी मैरिड्स हैं, उनमें भी काफ़ी हद तक इनको जो प्रॉब्लम्स हैं, जो फ़िक्रमंदियाँ हैं, वो इनकी ज़िंदगी में थमना शुरू होंगी। ठीक है। चीज़ें किसी तौर के ऊपर इनकी ज़िंदगी में पुरसुकून होना शुरू होंगी। ज़हनी तौर के ऊपर तक़वियत पसंदी की तरफ आना शुरू होंगी। और जो ये ज़िंदगी में मेहनत कर रहे हैं एक तवील अरसा से, और उस मेहनत में हमेशा इनको ज़िंदगी में एक ख़लश रहती है कि ये मेरा मेहनत करना जो है वो फ़ायदा नहीं दे रहा, ठीक है। किसी तौर के ऊपर वहाँ से इनको बेनिफिट नहीं मिल रहा। तो इनकी ज़िंदगी में मार्च के महीने में काफ़ी हद तक इनके ये खदशात भी दूर होंगे कि मार्च का महीना इनकी ज़िंदगी में मेहनत का समर मिलने का टाइम है। ठीक है। तो ये हमारे पास है पहला ज़ोडिक साइन टॉरस। टॉरस, बिल्कुल ठीक है। टॉरस के बाद अगले बुर्ज की बात करें तो अगला जो बुर्ज बनता है वो है जेमिनी बुर्ज जोसन। ठीक है। जेमिनी वालों को देखा जाए तो जेमिनी वाले एक तो बहुत ही पॉजिटिव अप्रोच के साथ ये पूरा महीना गुजारेंगे, अच्छा। क्योंकि जेमिनी वालों की ज़िंदगी में इनका माइंड का जो रिलेटेड प्लैनेट है, नो डाउट इसकी रेट्रोगेटेड पोजीशन है और इसने रेट्रोगेशन से डायरेक्ट प्लेसमेंट में भी मार्च में माह शवाल के चांद के थ्रू होने के फौरन बाद आ जाना है। ठीक है। एक बहुत अच्छी चीज़ ये है कि इनके ज़हन के घर में जुपिटर जो है वो अपनी इस्तिकामत में वापस आ रहा है। तो एक तवील अरसा के बाद जुपिटर की इस्तिकामत आना जेमिनी वाले अफराद को ज़िंदगी में ज़हनी अर्तका की तरफ ले जाएगा। ठीक है। ज़हनी तौर के ऊपर ये मुस्बत अप्रोच की तरफ होंगे, मुस्बत सोचते हुए नज़र आएंगे और इनकी ज़ात में कुछ ना कुछ तब्दीली ज़रूर आएगी और ये तब्दीली जो है वो इनके रोज़मर्रा के मामलात में भी कुछ खुशकुन तब्दीलियों की तरफ ले जाएगी। ठीक है।
پھر ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کو فائنینشلی طور کے اوپر ابتدا سے ہی یہ سوچ رہے گی کہ یہ مالی طور کے اوپر کچھ پلاننگز کو لے کے چلیں، ٹھیک ہے، اور یہ سوچ منتھ کے شروع میں ہونا ان کی زندگی میں پورے مہینے میں فائنینشلی میٹرز میں کافی حد تک یہ مسئلوں کو بہت اچھے انداز میں سلجھا لیں گے. ٹھیک ہے، کو بہت زیادہ خرچے نہیں ہیں، پریشانیاں نہیں ہیں، الجھنیں نہیں ہیں. اور پھر ایک بہت اچھی چیز ہے کہ ان کے ذائچے میں ان کی محبت کا ستارہ ان کی عزت کے گھر میں اپنی شرفی پوزیشن پہ ہے. ٹھیک ہے، یہ ایک بہت بلیسنگ والی چیز ہے کہ اگر کوئی بھی ایسا جمنائی شخص جو کہ اپنے رشتے کی بات پوری کرنا چاہ رہا ہے، کسی جگہ پہ پیغام بھجوانا چاہ رہا ہے، اپنی پسندیدگی کو ظاہر کرنا چاہ رہا ہے، تو وہاں سے رسپانس بہت اچھا ملے گا. ٹھیک ہے، ان کو کسی بھی طور کے اوپر انکار نہیں ہوگا، نگلیکٹ نہیں کیا جائے گا، ڈی گریڈ نہیں کیا جائے گا. ان کو زندگی میں عزت دی جائے گی، مرتبہ دیا جائے گا. اور یہ متوقع طور کے اوپر اپنی زندگی میں اگر کوئی انعام یا لاٹری میں اپنی قسمت آزمائیں تو جمنائے والے افراد کی زندگی میں تقریباً کوئی ماہ شوال کے چاند کے نکلنے کے قریب قریب جا کے ان کی انعام یا لاٹری نکلنے کے چانسز بھی بہت اچھے ہیں. ماشاء اللہ، تو یہ چیز ہمارے پاس جمنائی کے اعتبار سے بہت پازیٹیو ہوگی. ٹھیک ہے، دو زوڈی، ٹورس جمنائی. تیسرا زوڈک سائن ہمارے پاس آتا ہے اور وہ ہے لیبرا برج میزان. ٹھیک ہے، لیبرنز والوں کو دیکھا جائے تو ایک تو ان کے ذہن کا حاکم ستارہ اپنی ایگزالٹڈ کیفیت میں ہوگا. سیکنڈری طور کے اوپر ان کے چارٹ میں جوپٹر ان کے نصیب کے گھر میں استقامت میں آ رہا ہے، تو یہ ایک بہت پازیٹیو چیز ہے. پھر ان کے ذائچے میں ان کے کریئر، ان کے کاروبار، ان کی عزت اور بلندی مراتب کا پلانٹ 3 مرتبہ اس پورے مہینے میں کم و بیش تقریباً کوئی کل ملا کے 10 ایک دن ایسے ہوں گے جو کہ ان کی زندگی میں وہ بہت ہی خوبصورت کیفیت میں ہوگا. ٹھیک تو ہے، ان کی زندگی میں وقفے وقفے سے یہ جو فیز ان کی زندگی میں آ رہا ہے جو کہ ان کے کریئر میں اسٹیبلٹی کا ہے، کریئر میں آگے بڑھنے کا ہے، کریئر میں کچھ نیا کرنے کا ہے، کچھ نئے مراسم کرنے کا ہے، کچھ نئی ایگریمنٹس کرنے کا ہے، وہ ان کی زندگی میں نسبتاً بہت اچھے اور خوش کن انداز میں تبدیل ہونا شروع ہوگی. ٹھیک ہے، پھر ان کی زندگی میں ایک بہت پازیٹیو ایلیمنٹ یہ ہے کہ اگر یہ لوگ اپنی زندگی میں کوئی ایسا بزنس یا ایسی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں جو کہ آن لائن کسی بھی چیز میں ہے یا ای کامرس ہے یا آن لائن ٹریڈنگ ہے، تو اس اعتبار سے بھی ان کو زندگی میں فائنینشلی طور پہ اسٹیبلٹی آن لائن انکم کے ذریعے سے مل سکتی ہے. اچھا، پھر لیبرنس والوں کی زندگی میں سفر ان کے لیے وسیلہ سفر ہوگا. ماشاء جب بھی یہ ٹریول کریں گے، چاہے وہ ڈومیسٹکلی ٹریول ہو یا انٹرنیشنل ہو، دونوں اعتبار سے اندرون و بیرون ملک کا ان کا جو سفر ہے وہ ان کے نصیب میں کچھ خوش بختی لازمی طور پہ لے کے آئے گا. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارے پاس آتا ہے تیسرا زوڈک سائن لیبرا. بالکل ٹھیک ہے، چوتھے زوڈک سائن کی بات کی جائے تو وہ پھر بنتا ہے پائسز برج حوت. پائسز والوں کے ذائچے میں دیکھا جائے ایک تو ان کا ہمت حوصلہ بہت زیادہ عروج کے اوپر ہوگا، بلندی کی طرف ہوگا. ٹھیک ہے، یا اپنی زندگی میں کچھ نیا کرنے کا عہد کیے ہوئے نظر ہوں گے، یا اپنی زندگی میں ایکٹیو ہوں گے، متحرک ہوں گے، کانفیڈنٹ ہوں گے اور کم وقت میں زیادہ چیزوں کو سمیٹنے کی کوشش کریں گے. اچھا، ملٹی ٹیلنٹ اور ملٹی ٹاسکنگ ہوں گے. اور پھر یہ اپنی زندگی میں متوقع طور کے اوپر اپنے عزیز و قارب اور بہن بھائیوں کے ساتھ اپنے مراسم کو کسی طور کے اوپر اچھا بنانے کی کوشش کریں گے. ان کا ری یونین نظر آتا ہے، ان کی زندگی میں ٹریول نظر آتا ہے، اور ان کی زندگی میں کسی طور کے اوپر اپنی ذات سے لوگوں کو فائدہ پہنچانا ہے، بلیسڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے، وینس ان کے ذہن کے گھر میں ہے پورا مہینہ آلموسٹ. تو اس اعتبار سے یہ اپنی زندگی میں ہر چیز میں خوبصورتی، خوشنمائی اور تخلیق، تزئین و آرائش، جو بھی کام ان کی ذات سے انجام ہو رہا ہے اس کام کے دوسرے افراد جو ہیں وہ تعریف کیے بغیر نہیں رہیں گے. ٹھیک تو ہے، یہ چیز ہمارے پاس بنتی ہے پائسز والوں کے لیے کہ پائسز چوتھا زوڈک سائن ہوگا جو کہ منتھ آف مارچ میں متعدد قسم کی اوور آل بلیسنگ جو ہے وہ سمیٹنا شروع کرے گا. ٹھیک ہے، تو اس اعتبار سے ان کی زندگی میں چیزیں یکسر خوبصورت ہوں گی. ٹھیک ہے. مالی لحاظ سے سب سے زیادہ ان میں کون ٹاپ پر ہوگا؟ مالی لحاظ سے دیکھا جائے تو اس میں ٹورس آتا ہے، ٹورس کے بعد پھر جیمنائی ہے، اس کے بعد ہمارے پاس پھر لیبرا اور پائسز تقریباً ایک جیسے ہیں، لیکن زیادہ ٹاپ کے اوپر ٹورس اور پھر جیمنائی. ٹھیک ہے. اولاد کی خوشخبری بھی کسی کو اولاد کی خوشخبری کے اعتبار سے دیکھا جائے تو ٹورس ایک ایسا زوڈک سائن ہے کہ جو اپنی زندگی میں اگر ایکسپیکٹ کر رہا ہے یا کوشش کر رہا ہے یا کوئی میڈیکیشن وغیرہ ان کی چل رہی ہے تو ان کے ذائچے میں فیملی میں اضافے کے چانسز بہت ہائی لائٹڈ ہیں، اچھا، بہت اچھے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو کسی طور کے اوپر اولاد کی نعمت یا رحمت سے ضرور نواز دے گا. کوئی خوشی کی خبر ان کو ضرور سننے کو ملے گی. ٹھیک ہے. اور روحانی سفر پہ بھی ان میں سے کوئی جگہ؟ روحانی سفر کے اعتبار سے لبرنس بہت پرومیننٹ اور اسٹرانگ نظر آتے ہیں. جیسے کہ میں نے لبرا کے لیے بتایا کہ اندرون و بیرون ملک دونوں کے اعتبار سے سفر جو ہے وہ ان کے لیے وسیلہ سفر ہے. اچھا، تو لبرا ایک ایسا زوڈک سائن ہے کہ جس کی زندگی میں اسپرچولی طور کے اوپر ایک جرنی نظر آتی ہے، ٹھیک ہے، اور اسپرچولی طور کے اوپر جو جرنی ہے یہ متوقع طور کے اوپر عمرہ، آگے حج کے دنوں میں کے لیے کچھ چیزوں کو پلان کرنا، یا کوئی اور ان کا زیارات کے اعتبار سے چیزیں فائنلائز ہو سکتی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ زنجانی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، سید مصور زنجانی صاحب میرے ساتھ موجود تھے. آپ نے ان کی گفتگو سنی. مارچ کے خوش قسمت بروج کے حوالے سے آج میں نے بات کی ہے.
تو 4 زوڈک سائن ایسے ہیں جو بہت زیادہ بینیفٹس حاصل کرنے والے ہیں اس مارچ کے مہینے میں. زوڈک سائن کون سے ہیں, کیا بینیفٹس حاصل ہوں گے, تمام چیزیں انہوں نے ڈیٹیل میں بتائی ہیں. آپ لوگوں کے کوئی کویسچن ہوں تو ضرور پوچھیں, جو ہوتے ہیں وہ میں ڈسکس کر لیتا ہوتا ہوں زنجانی صاحب کے ساتھ. خاص طور پہ سب سے زیادہ پوچھے جانے والا آپ لوگوں کا کویسچن سن سائن سے, مون سائن سے یا اسینڈنٹ سے ان کی ریڈنگ ہوتی ہے, وہ سٹارٹ میں پوچھ لیتا ہوں. اور بھی کوئی کویسچن ہو ضرور پوچھیں, میں زنجانی صاحب سے آپ کی کویسچنز کے آنسر ضرور لوں گا. زنجانی صاحب کا اگر آپ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو ان کا نمبر اسکرین پر شیئر ہوتا ہے, اس کے لیے آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.